گڑھی خیرو دودھا پور بوسن روڈ تعمیر نہ ہونے کی وجہ سے حادثے روز کا معمول بن گئے. علاقہ مکینوں نے احتجاج کیا ہے کہ ہم منٹوں کا سفر گھنٹوں میں طے کرتے ہیں اور ہم بہت زیادہ تکلیف میں ہیں. گڑھی خیرو کے سندھ اور بلوچستان کو ملانے والا دودھا پور بوسن روڈ تعمیر نہ ہو سکا. علاقائی مکینوں کو سخت تکلیف کا سامنا کرنا پڑتا ہے. بیمار مریضوں کو دوسرے شہروں کو لے جانے میں سخت دشواریاں پیش آتی ہیں. روڈ مکمل طور پر تباہ ہو چکا ہے اور حادثات بھی روز کے معمول بن چکے ہیں. علاقائی مکینوں نے احتجاج کرتے ہوئے کہا ہے کہ سندھ حکومت نوٹس لے کر یہ دودھا پور بوسن روڈ تعمیر کروا کے ہماری بے چینی ختم کی جائے. کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ کلندر بخش کٹور، راز 24 نیوز، گڑی خیرو.